السلام علیکم، دس از فیصل شبیر۔ آپ اینڈرائڈ سے آئی فون پہ موو کرنے لگے ہیں تو اینڈرائڈ یوزرز کو سب سے بڑی پرابلم، سب سے بڑا جو ایشو آتا ہے، وہ اپنے اینڈرائڈ فون کا بیک اپ اپنے آئی فون میں شفٹ کرتے وقت آتا ہے۔ ایپل نے گوگل پلے اسٹور پہ ایپ تو دیا ہوا ہے موو ٹو آئی او ایس، لیکن اس کے ذریعے ڈیٹا شفٹ کرتے وقت آپ کو گھنٹوں لگ جاتے ہیں، طرح طرح کے ایشو آتے ہیں اور کئی بار بہت سے ایررز آ جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی پرابلم، آپ کو اپنے آئی فون کو ریسیٹ کرنا پڑتا ہے اینڈرائڈ سے ڈیٹا موو کرنے کے لیے۔ تو آج اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک ایسے سافٹ ویئر کے بارے میں بتاؤں گا جس کے ذریعے آپ اپنے کسی بھی اینڈرائڈ اسمارٹ فون سے، اپنے کسی بھی ایپل ڈیوائس، اس پہ کوئی بھی آئی او ایس ہے، اپنا مکمل ڈیٹا اینڈرائڈ سے آئی فون پہ ایزیلی موو کر سکیں گے بنا اپنے فون کو ریسیٹ کیے ہوئے۔ تو اس سافٹ ویئر کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے ٹرائی کر سکتے ہیں۔ تو چلیے جانتے ہیں یہ کون سا سافٹ ویئر ہے اور اسے کیسے یوز کرنا ہے۔ تو جب آپ دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ ویب پیج اوپن ہو کے آ جائے گا، ٹین یور شیئر آئی کیئر فون آئی ٹرانس گو۔ اس سافٹ ویئر میں آپ اپنے فون کو بنا ریسیٹ کیے اپنا مکمل ڈیٹا، آپ کی پکچرز، آپ کی ویڈیوز، آپ کی آڈیوز، آپ کے میسیجز، آپ کے کانٹیکٹس، تمام کو آپ ایزیلی ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ اور یہ سافٹ ویئر آلموسٹ 8000 پلس اینڈرائڈ ڈیوائسز سے آپ کا مکمل ڈیٹا آئی فون میں موو کرنے کی قابلیت رکھتا ہے، اور یہ ایپل اور اینڈرائڈ کے لیٹسٹ آئی او ایس کے ساتھ فلی کمپیٹیبل ہے۔ یہاں پر آپ کو اور بھی فیچرز دیکھنے کو ملیں گے، انہیں چیک آؤٹ کر لیجئے گا۔ تو یہاں سے آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لینا ہے۔ لائٹ ویٹ سافٹ ویئر ہے، چند ہی لمحوں میں انسٹال ہو جاتا ہے۔ تو لیں جی، ٹین یور شیئر آئی کیئر فون آئی ٹرانس کو ہمارے سامنے انسٹال ہو کے ریڈی ہو کے آ چکا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو آپشن ملتی ہے اینڈرائڈ ٹو آئی او ایس، یہاں سٹارٹ پہ کلک کرنا ہے آپ نے۔ تو یہ ہمارے پاس اینڈرائڈ اور آئی فون دونوں ڈیوائسز موجود ہیں، ہمارے اینڈرائڈ کے اندر کافی سارا ڈیٹا موجود ہے، اس کو موو کرتے ہیں اپنے ایپل پہ۔ تو آپ نے اپنے دونوں ڈیوائسز کو اپنے لیپ ٹاپ پی سی سے یو ایس بی کیبل کے ذریعے پلگ کر لینا ہے، اور اپنے اینڈرائڈ فون میں آپ نے ایک سیٹنگ کرنی ہے۔ سیٹنگ میں جا کے ڈیولپر آپشن میں آ جانا ہے آپ نے، اور یہاں پر آپ نے یو ایس بی ڈیبگنگ کو آن کر دینا ہے۔ ہمارا آئی فون ٹوٹلی ایمپٹی ہے اور ہمارے اینڈرائڈ میں بیک اپ موجود ہے جسے ہم نے موو کرنا ہے ایپل کے اوپر۔ تو یہاں سافٹ ویئر میں بھی ہماری دونوں ڈیوائسز سکسیسفلی کنیکٹ ہو چکی ہیں۔ آپ نے کلک کرنا ہے سٹارٹ پہ، اور اس کے بعد سمپلی آپ نے چوز کر لینا ہے کہ آپ نے کس کس چیز کو اپنے اینڈرائڈ سے آئی فون پہ موو کرنا ہے۔ آپ کیلنڈر کرنا چاہیں، کانٹیکٹس کرنا چاہیں، فوٹوز کرنا چاہیں، ویڈیوز کرنا چاہیں، جس جس چیز کو آپ نے موو کرنا ہے اسے آپ نے سلیکٹ کر کے سٹارٹ سکین پہ کلک کر دینا ہے۔ اور یہاں پر یہ سافٹ ویئر آپ کے اینڈرائڈ فون میں موجود تمام ڈیٹا کو کلیکٹ کرے گا۔ تو لیں جس نے ہمارے نمبر بھی ڈیٹیکٹ کر لیے ہیں، ہماری پکچرز بھی اور ہماری ویڈیوز بھی، اور ان کا یہاں پہ سائز بھی بتا رہا ہے۔ اس کے بعد سمپلی آپ نے کلک کرنا ہے ٹرانسفر ڈیٹا، اور آپ کا ڈیٹا موو ہونا فوراً ہی سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو نمبر دکھاتا چلوں، ہمارے آئی فون میں اس وقت کوئی نمبر نہیں ہے، وہاں پہ نمبر موو ہو رہے ہیں۔ لیں جی، ہمارا مکمل بیک اپ ٹرانسفر ہو چکا ہے، ٹرانسفر سکسیسفل۔ فون بک میں چلتے ہیں تو یہ دیکھیں ہمارے نمبرز آ چکے ہیں۔ گیلری میں چل کے دیکھتے ہیں تو ہماری امیجز کا فولڈر یہاں پہ ہمیں نظر آ جائے گا۔ یہ دیکھیں، ہمارا تمام بیک اپ ہمارے اینڈرائڈ سے آئی فون میں ایزیلی ایک کلک کے ساتھ موو ہو چکا ہے۔ انتہائی ایزی وے سے یہ سافٹ ویئر کام کرتا ہے، ذرا بھی مشکل نہیں ہے اپنے اینڈرائڈ ڈیٹے کو اپنے آئی فون میں شفٹ کرنا۔ اگر آپ ایک پروفیشنل ہیں، شاپ کیپر ہیں، آپ کا آئی فون کا اینڈرائڈ کا ڈیلی کا کام ہے، تو یہ سافٹ ویئر آپ کے بہت کام آنے والا ہے۔ آپ اسے پرچیز کرنا چاہیں تو زیادہ کاسٹلی نہیں ہے۔ ون منتھ کا لائسنس $19.95، ون ایئر $39.95، اور اگر لائف ٹائم کے لیے پرچیز کرنا چاہیں تو اونلی $49.95۔ تو ٹین یور شیئر آئی کیئر فون آئی ٹرانس گو ایک بہترین سافٹ ویئر ہے اپنے اینڈرائڈ اسمارٹ فون کے مکمل بیک اپ کو اپنے آئی فون میں موو کرنے کے لیے۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ سافٹ ویئر؟ آج کی یہ ویڈیو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں۔ زندگی رہی تو پھر سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔